معزز خواتین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی. سورۃ المؤمنون آیت نمبر 93 سے آخر تک. قل رب اما ترینی ما یوعدون رب فلا تجعلنی فی القوم الظالمین وانا علی ان نریک ما نعدهم لقادرون ادفع باللتی هی احسن السیئہ نحن اعلم بما یصفون وقل رب اعوذ بک من همزات الشیاطین وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسؤوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعد يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دعا کیجئے کہ پروردگار جس عذاب کی دھمکی ان کو دی جا رہی ہے وہ اگر میری موجودگی میں تو لائے تو اے میرے رب مجھے ان ظالم لوگوں میں شامل نہ کیجئے. اور حقیقت یہ ہے کہ ہم تمہاری آنکھوں کے سامنے ہی وہ چیز لے آنے کی پوری قدرت رکھتے ہیں جس کی دھمکی ہم انہیں دے رہے ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، برائی کو اس طریقے سے دور کیجئے جو بہترین ہو. جو کچھ باتیں وہ تم پر بناتے ہیں وہ ہمیں خوب معلوم ہیں. اور دعا کیجئے کہ پروردگار، میں شیاطین کی اکساہٹوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں، بلکہ اے میرے رب میں تو اس بات سے بھی تیری پناہ مانگتا ہوں کہ وہ میرے پاس آئیں. یہ لوگ اپنی کرنی سے باز نہ آئیں گے، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی کو موت آئے گی تو کہنا شروع کرے گا، اے میرے رب مجھے اسی دنیا میں واپس بھیج دے جسے میں چھوڑ آیا ہوں. امید ہے کہ اب میں نیک عمل کروں گا.
ہرگز نہیں، یہ تو بس ایک بات ہے جو وہ کہہ رہا ہے، ان سب مرنے والوں کے پیچھے ایک برزخ حائل ہے، دوسری زندگی کے دن تک، پھر جو ہی کے سور پھونک دیا گیا ان کے درمیان پھر کوئی رشتہ نہ رہے گا، نہ ایک دوسرے کو وہ پوچھیں گے، اس وقت جن کے پلڑے بھاری ہوں گے وہی فلاح پائیں گے، اور جن کے پلڑے ہلکے ہوں گے وہی لوگ ہوں گے جنہوں نے اپنے آپ کو گھاٹے میں ڈال دیا، وہ جہنم میں ہمیشہ رہیں گے، آگ ان کے چہروں کی کھال چاٹ جائے گی اور ان کے جبڑے باہر نکل آئیں گے۔ کیا تم وہی لوگ نہیں ہو کہ میری آیات تمہیں سنائی جاتی تھی تو تم انہیں جھٹلاتے تھے؟ وہ کہیں گے، اے ہمارے رب، ہماری بدبختی ہم پر چھا گئی، ہم واقعی گمراہ لوگ تھے، پروردگار اب ہمیں یہاں سے نکال دے، پھر ہم ایسا قصور کریں تو ظالم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ جواب دے گا، دور رہو میرے سامنے سے، پڑے رہو اسی میں اور مجھ سے بات نہ کرو، تم وہی لوگ تو ہو کہ میرے کچھ بندے جب کہتے تھے کہ اے ہمارے پروردگار، ہم ایمان لائے، ہمیں معاف کر دے، ہم پر رحم فرما، تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے، تو تم نے ان کا مذاق بنا لیا، یہاں تک کہ ان کی ضد نے تمہیں یہ بھی بلا دیا کہ میں بھی کوئی ہوں، اور تم ان پر ہنستے رہے۔ آج ان کے صبر کا پھل میں نے یہ دیا ہے کہ وہی کامیاب ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا، بتاؤ زمین میں تم کتنے سال رہے ہو؟ وہ کہیں گے، ایک دن یا دن کا بھی کچھ حصہ، ہم وہاں ٹھہرے ہیں، شمار کرنے والوں سے پوچھ لیجئے۔ ارشاد ہوگا، تھوڑی ہی دیر ٹھہرے ہونا، کاش تم نے یہ اس وقت جانا ہوتا، کیا تم نے یہ سمجھ رکھا تھا کہ ہم نے تمہیں فضول ہی پیدا کیا ہے اور تمہیں ہماری طرف کبھی پلٹنا ہی نہیں ہے؟ بس بالا و برتر ہے اللہ، بادشاہ حقیقی، کوئی خدا اس کے سوا نہیں، مالک ہے عرش بزرگ کا، اور جو کوئی اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود پکارے جس کے لیے اس کے پاس کوئی دلیل نہیں، اس کا حساب اس کے رب کے پاس ہے، ایسے کافر کبھی فلاح نہیں پاتے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہیے، اے میرے رب، درگزر فرما، رحم فرما، تو سب رحیموں سے اچھا رحیم ہے۔ معزز خواتین، آج جس موضوع پر مجھے بات کرنے کی دعوت دی گئی ہے، یہ موضوع فکر آخرت ہے، آخرت کا فکر۔ ایک مشہور مصنف ڈیل کرنیگی، اس نے کچھ کتابیں لکھی جو لاکھوں کی تعداد میں بکی اور بہت پسند کی گئی۔ ان کتابوں میں بنیادی طور پر اس نے یہ بتایا کہ کامیاب ہونے والے انسانوں کی صفات کیا ہوتی ہیں، دنیا میں کون لوگ کامیاب ہوتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ دنیا میں جو بھی انسان آیا ہے وہ یہی چاہتا ہے کہ یہاں پر کامیاب زندگی گزارے، اس کا گھر سب سے اچھا ہو، اس کا لباس سب سے اچھا ہو، اس کی عزت بہت ہو، اس کے چاہنے والے بہت ہوں، اور اس کو طرح طرح کی نعمتیں میسر ہوں۔ ہر شخص خواہشات کا ایک سمندر دل میں لیے پھرتا ہے، جس کی تکمیل کے لیے وہ صبح سے شام تک دوڑتا ہے۔ انہی انسانوں کو جب اس نے ایسی کتاب لکھ کر کہ جس میں کامیاب لوگوں کی زندگی کے چند اصول بتائے، تو وہ کتابیں دھڑا دھڑ بکی۔ اس نے ایک اصول یہ بتایا کہ کامیاب لوگ وہ ہوتے ہیں کہ جو اپنی زندگی کی ابتدا اپنے انجام کو سامنے رکھ کر کرتے ہیں، یعنی انجام سامنے رکھ کر آغاز کرتے ہیں، کوئی بھی کوشش یعنی کوئی قدم ایسا نہیں اٹھاتے کہ جس کے بارے میں وہ یہ نہ جانتے ہوں کہ اس کا آخری قدم کہاں جا کر پڑے گا، نتیجہ سامنے رکھ کر آغاز کرتے ہیں۔ یہ بات تو اس نے ظاہر ہے دنیا کی کامیاب تجارت اور کامیاب زندگی بسر کرنے کے لیے لوگوں کو بتائی تھی۔ ہم نہ تو ڈیل کارنگی کی قوم سے تعلق رکھتے ہیں، نہ اس کے مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، ہم تو اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے دنیا کی سب سے سچی کتاب ہمیں عطا فرمائی، دنیا کے سب سے سچے انسان، صادق اور امین کی امت میں اٹھایا، اس سے بڑا کوئی احسان ہو نہیں سکتا۔
اس سے بڑا کوئی انعام کسی انسان کے لیے ہو نہیں سکتا کہ دنیا کی سب سے بڑی سچائی اس کے پاس میں ہے۔ اگر ہم اس سب سے سچی کتاب اور سب سے سچے انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رہنما بنا کر، اپنا ہادی اور رہبر بنا کر ہم اپنی زندگی کا آغاز کریں، اپنی زندگی کے شب و روز گزاریں، تو پھر ہو نہیں سکتا کہ ہم اس دنیا میں بھی ایک کامیاب انسان نہ ہوں اور آخرت میں بھی کامیابی ہمارے قدم نہ چومے۔ جن لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانی تھی، آپ کے بتائے ہوئے طریقوں پر چلے تھے، ان میں سے تو بہت سو کو دنیا میں جنت کی بشارت دے دی گئی تھی۔ عشرہ مبشرہ کا لفظ آپ نے سنا ہوگا، وہ دس لوگ جنہیں دنیا میں جنت کی خوشخبری سنا دی گئی۔ ہمارے لیے تو رہنما اور رہبر وہ لوگ ہیں جو واقعی کامیاب ہیں، کہ جنہوں نے اپنی اس دنیا کا، اس زندگی کا سفر اس طرح شروع کیا کہ صرف سفر کو نہیں دیکھا، صرف آج کو نہیں دیکھا بلکہ کل کو دیکھا، صرف آغاز کو نہیں دیکھا انجام کو دیکھا۔ ہمارا اور ان کا اور آپ سب کا انجام کیا ہے؟ وہی جس سے ہمارا رب ہمیں بار بار آگاہ کرتا ہے، جس کی فکر کرنے کے لیے کہتا ہے۔ لیکن ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم اس کے سوا ہر چیز کی فکر میں مبتلا ہیں، اس کے سوا ہر چیز کی فکر میں مبتلا ہیں۔ آج اگر آپ کسی سڑک کے کنارے کھڑے ہو کر لوگوں کا مشاہدہ کریں تو آپ دیکھیں گے کہ بے شمار گاڑیاں، ٹانگے، بسیں، کاریں، رکشے، سائیکلیں، موٹر سائیکلیں آ رہی ہیں، جا رہی ہیں، ہر شخص دوڑ رہا ہے، دوڑ رہا ہے۔ اگر آپ ایسا کر سکیں کہ ان میں سے چند ایک کو روک کر پوچھیں کہ کس چیز کی طرف دوڑ رہے ہو، یہ ساری بھاگ دوڑ کیوں ہے، کس بات کی فکر ہے، تو شاید ہی ان میں سے کوئی یہ آپ کو جواب دے کہ مجھے اپنے بڑے انجام کی فکر ہے، ہمیشہ کے گھر کی فکر ہے، میں اس کے لیے کچھ دوڑ دھوپ کر رہا ہوں، میں اس کے لیے بھاگ رہا ہوں، میں اس کے لیے پریشان ہوں۔ آج کا دور پریشانیوں کا دور ہے۔ آپ کسی کے پاس بھی بیٹھیں تو تھوڑی دیر گفتگو کرنے کے بعد آپ کو محسوس ہوگا کہ وہ شخص اپنی پریشانیوں پر آ گیا ہے۔ کسی دوست سے ملیں، کسی رشتہ دار سے ملیں، کسی جگہ پر بیٹھیں، مثلاً کسی ڈاکٹر کے کلینک میں بیٹھ کے انتظار کر رہے ہیں کہ آپ کو کسی سے گفتگو کا موقع ملا، کسی ریلوے اسٹیشن پر، کسی ایئرپورٹ پر آپ چند لمحے انسانوں کے درمیان گزاریں اور پھر ان کی گفتگو کا جائزہ لیں، تو ہر شخص غموں سے بھرا ہوا ہوگا۔ اور یہ ایک حقیقت ہے کہ دنیا میں طرح طرح کی پریشانیاں ہیں۔ کوئی اپنے بچوں کی طرف سے پریشان ہے، کوئی اس لیے پریشان ہے کہ اس کے پاس کھانے کو نہیں، کوئی اس لیے پریشان ہے کہ اس کا کاروبار ڈاؤن ہو رہا ہے، کوئی اس لیے پریشان ہے کہ اس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی، کوئی اس لیے پریشان ہے کہ شادی تو ہو گئی بچے نہیں ہوئے، یہی غم کھائے جا رہا ہے۔ جس کے بچے ہو گئے وہ اس غم میں مبتلا ہے کہ میں ان کو کھلاؤں کہاں سے، ان کو پڑھاؤں کہاں سے، جب پڑھا چکے، بڑا کر چکے، اپنے پاؤں پہ کھڑا کر چکے تو فکر ہے کہ شادی کہاں کروں۔ وہ فکر سے آزاد ہوئے تو اگلا فکر لگ گیا کہ اب ان کے بچے کب ہوں گے، اور جو آنے والی بہو ہے یا جانے والی بیٹی ہے وہ اپنے گھر میں کیسے بس رہی ہے، اور اس کی طرف سے کیا خوشی اور کیا غم مل رہے ہیں۔ غرض ہر انسان کسی نہ کسی غم اور کسی نہ کسی فکر میں لازمی طور پر مبتلا ہے، کوئی دل فکر سے خالی نہیں۔ لیکن اس سارے ہجوم میں وہ کتنے دل ہیں جو آخرت کی فکر میں مبتلا ہیں، جو اس غم میں مبتلا ہیں، اس دل کے لیے پریشان ہیں، اس گھر کے لیے پریشان ہیں کہ جس کے بعد کوئی اور گھر نہیں، جس کے بعد کوئی اور دن نہیں، اس دن کی پریشانی کہ جو یوم اقیم ہے،
جس کے بعد کوئی اور دن نہیں، وہ ہمیشہ کا گھر، وہ ہمیشہ کی منزل، اس کے لیے ہم میں سے کتنے لوگ غم کرتے ہیں، کتنے فکر کرتے ہیں، کتنے پریشان ہوتے ہیں۔ حالانکہ اگر دیکھا جائے تو دنیا میں جتنے مسائل بھی ہیں، جتنے غم بھی ہیں، وہ سب عارضی ہیں۔ کوئی غم ایسا نہیں کہ جو ہمیشہ ساتھ رہے، ایک نہ ایک دن وہ ختم ہو ہی جاتا ہے۔ مثلا ایک بچے کو دیکھے تو اس کے اپنے غم ہیں، وہ رو رہا ہے، ضد کر رہا ہے، اس کی ماں اس کو فلاں کھلونا نہیں لے کر دے رہی۔ کچھ دنوں کے بعد اگر وہ کھلونا مل جاتا ہے تو بھی ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے، اور اگر نہیں ملتا تو بچہ بھول جاتا ہے، وہ غم ختم ہو جاتا ہے۔ جو بچے پڑھ رہے ہیں ان کو غم ہے کہ میں اس کلاس میں کتنے نمبر لوں گا، کیا میٹرک میں ایف ایس سی میں میرے اتنے نمبر آئیں گے کہ میں آگے میڈیکل کالج میں داخلہ لے سکوں۔ وہاں داخلہ ہو جاتا ہے تو غم ہوتا ہے کہ کیا میں ایک کے بعد ایک سال پاس ہو سکتا ہوں کہ میں ڈاکٹر کہلا سکوں۔ ڈاکٹر بن جاتا ہے تو ہاؤس جاب کا فکر ہوتا ہے، وہ ہو جاتی تو اسپیشلائزیشن کا فکر ہو جاتا ہے، ایک کے بعد ایک فکر۔ لیکن آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر غم دوسرے غم میں بدل جاتا ہے، اور پہلا غم کھو جاتا ہے، گم ہو جاتا ہے، اور انسان اس کو بھول جاتا ہے۔ جو لوگ پڑھ چکے ہیں، جاب کر رہے ہیں، ان سے پوچھیں کہ امتحان کا خوف کیا ہوتا ہے تو وہ بھول چکے ہیں کہ امتحان کا خوف کیا ہوتا ہے۔ جن کو نوکری مل چکی ہے وہ بھول چکے ہیں کہ نوکری نہ ملنے کا غم کیا ہوتا ہے۔ لیکن جو فکر اور جو غم ہمیشہ کا ہے، اس کے بارے میں ہم میں سے کم ہی لوگ سوچتے ہیں، کم ہی لوگ اس کے بارے میں فکر مند ہیں۔ یہ سارے غم عارضی غم، یہ شادی کا غم، یہ نوکری کا غم، یہ رزق کا غم، یہ بچوں کا غم، یہ رشتہ داروں کا غم، یہ سارے غم عارضی غم، اگر ان میں سے کوئی غم موت تک ساتھ لگا رہتا ہے، مثلا کوئی بیماری لگ گئی اور بیماری کا غم مرنے کے ساتھ تک انسان کے چل رہا ہے، تو آپ دیکھیں گے جب موت آتی ہے تو بیماری بھی ختم ہو جاتی ہے، سارے ہی غم ختم ہو کر رہ جاتے ہیں، اور انسان دنیا کے ہر غم سے موت کے پہلے ہی جھٹکے کے ساتھ آزاد ہو جاتا ہے، ساری پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ لیکن اب ایک نیا دروازہ کھلتا ہے، ایک نئی دنیا سے واسطہ ہے۔ انسان اپنی قبر میں جا پہنچتا ہے، وہاں تو کوئی بھی ساتھ نہیں آیا۔ دنیا میں جن کے لیے فکریں کی، جن کے غم کھائے، جن کے لیے دکھ اٹھائے، جن کے لیے ساری محنتیں کی، جن کے لیے اپنی جوانی قربان کی، ان میں سے تو ایک بھی ساتھ نہیں آیا۔ اب تو میں ہوں اور میرا عمل ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان جب فوت ہو جاتا ہے تو تین چیزیں اس کے جنازے کے ساتھ جاتی ہیں، ایک چیز ساتھ رہ جاتی ہے، دو واپس آ جاتی ہیں۔ تین جانے والی چیزیں اس کا مال، اس کی اولاد اور اس کے عمل ہیں۔ عمل ساتھ اترتا ہے لیکن مال اور اولاد واپس آ جاتے ہیں۔ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہو وہ سارے کا سارا یہی رہ جاتا ہے، اور ساتھ صرف ایک چیز جاتی ہے کہ ہم نے کیا کمایا ہے، کیا کیا ہے۔ کسی کی الماری میں سینکڑوں جوڑے بھی رنگ برنگ کے لٹکے ہوئے ہوں، کوئی ایک جوڑا بھی ساتھ نہیں جاتا۔ سفید چند گز کے کپڑے میں انسان کو لپیٹ کر اس مٹی کے گھر میں چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ہمارے پاس کتنے بھی زیورات ہوں، ایک چھوٹا سا چھلا بھی نہیں پہنا کے بھیجا جاتا، وہ بھی اتار لیا جاتا ہے۔ چوڑیاں اترے نہ تو کاٹ لی جاتی ہیں۔ جتنے بھی ہمارے نام، جاگیر، پراپرٹی، گھر، جو کچھ بھی ہے، وہ سارے کاغذات ہاں ہمارے لاکر میں بند ہوں، کوئی ایک بھی ہمارے ساتھ نہیں جاتا۔ ہمارے لیے تو اب چند فٹ کی جگہ کافی ہے۔ ہمارے پاس جتنی بھی ڈگریاں ہوں دنیا کی، بڑی سے بڑی ڈگری، بڑے سے بڑے اسپیشلسٹ ہوں ہم، بڑے سے بڑے آنر پائے ہوئے ہوں، اوارڈ پائے ہوئے ہوں، دنیا بھر کی شہرت کمائے ہوئے ہوں، لیکن کوئی چیز بھی ساتھ کام نہیں دیتی۔ وہاں تو ان میں سے کسی کا بھی سوال نہیں۔ بچوں کی ایک فوج ہی کیوں نہ پیچھے چھوڑ آئے ہوں، اور ان کے آگے کتنے ہی بچے کیوں نہ ہوں، لیکن کوئی نہیں پوچھے گا
کہ کتنے بچے چھوڑ کر آئے ہو، کتنے تولے زیور چھوڑا، کتنی شہرت چھوڑی، کتنے مکان چھوڑے، کتنا بینک بیلنس چھوڑا، کوئی نہیں پوچھے گا۔ اب تو پوچھا یہ جائے گا کہ جو کام کرنے کو کہے تھے وہ کر کے آئے ہو کہ نہیں۔ اس گھر میں تو عمل کی ضرورت ہے، وہ کہاں ہے، وہ دکھاؤ، وہ کتنا پاس ہے۔ تو عزیز بہنوں، آج کا موضوع آخرت کی فکر بڑا ہی اہم موضوع ہے۔ ہم ہر فکر کر رہے ہیں، ہر چیز کا غم کھا رہے ہیں، ہر چیز کے لیے پریشان ہیں، لیکن یہ ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ اور جس چیز کی پریشانی ہم کو لاحق نہیں، جس کا فکر ہمیں ہوتا نہیں، وہ فکر ہمیشہ کے لیے ساتھ لگ جائے گا۔ اور پھر دنیا میں کیا ہوتا ہے، جب کوئی غم آتا ہے تو بہت سے دوست، عزیز، رشتہ دار، محلے دار اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ ہم نے دیکھو کہ خدا نخواستہ کوئی بیمار پڑ جاتا تو بہت سے لوگ پوچھنے کو آ جاتے ہیں، کوئی فوت ہو تو اپنے کیا پرائے بھی آ جاتے ہیں، اچھا فلاں گھر میں موت ہو گئی، جا کے پوچھیں کیا حال ہے۔ اسی طرح عزیز رشتہ دار بھی آ جاتے ہیں، روٹھے ہوئے بھی آ جاتے ہیں، کبھی آپ فوتگی کے موقع پہ کیا روٹنا، چلو چلتے ہیں، جا کے تو تعزیت کر کے آتے ہیں، جنازے کے ساتھ چل پڑتے ہیں۔ دنیا کے غموں میں تو پرائے بھی آ جاتے ہیں، لیکن آخرت میں اپنے بھی ساتھ نہیں آتے۔ قبر میں تو عزیز شوہر اور پیارے بچے اور پیاری بیوی کوئی بھی ساتھ نہیں دیتی، سارے کے سارے ہی پیچھے رہ جاتے ہیں۔ کتنے بھی کوئی دعوے کرے، آج گھر جا کے پوچھے، ایک ایک سے پوچھے، چلو گے میرے ساتھ، اترو گے میرے ساتھ اس گڑے میں، میری آخرت کی پہلی منزل میں، آگے کی تو بات ہی چھوڑو، تم تو پہلی منزل میں ہی بیگانے ہو گئے۔ مرنے والوں کے ساتھ کوئی نہیں مرا کرتا، قبر میں جانے والوں کے ساتھ کوئی نہیں جایا کرتا، وہاں تنہا ہی جانا پڑتا ہے۔ تو جن غموں کی زندگی بھی عارضی اور جن غموں میں بہت سے کام آنے والے، وہ غم تو ہم ہر وقت سینے سے لگائے ہوئے ہیں، لیکن جس غم میں نہ کوئی ساتھ دینے والا، نہ کوئی کام آنے والا، نہ کوئی مدد کرنے والا، نہ اس کو کوئی کم کرنے والا، اس کے لیے ہم سوچتے بھی نہیں ہیں۔ ہم دوسروں کے بارے میں نہیں، ہم میں سے اس مجلس میں بیٹھا ہوا ہر شخص اپنے بارے میں آج سوچے، صرف اپنے بارے میں، اس لیے کہ ہم ہر ایک کو دیکھتے ہیں، خود کو نہیں دیکھتے۔ ہم ہر ایک پہ تنقید کرتے ہیں، اپنی غلطیاں نہیں دیکھتے۔ ہم ہر ایک کی برائیاں چنتے ہیں، اپنی برائی ہم کو نظر نہیں آتی۔ ہم ہر ایک کا فکر لگائے ہوئے ہیں، اپنا فکر نہیں کرتے۔ آج ذرا بیٹھ کے ہم سب اپنا اپنا فکر کریں، اپنے بارے میں سوچیں، اپنے اوپر دیکھیں کہ ہم جو اس دنیا کو چھوڑ کر جانے والے ہیں، ہم نے اپنی آخرت کے لیے کیا تیار کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں فرماتے ہیں، وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، چاہیے کہ ہر شخص دیکھے کہ اس نے اپنی کل کے لیے کیا کام کیا ہے۔ لیکن ہمیں تو آج سے فرصت نہیں، ہم کل کے لیے کب فکر کریں گے، ہم کل کے لیے کب سوچیں گے۔ تو ہم میں سے ہر شخص اپنا جائزہ لے، اپنی فکر کرے، اپنے بارے میں سوچے کہ کیا اس کے رب نے اسے جس کام کے لیے دنیا میں بھیجا تھا، اس سے جس چیز کا تقاضا کیا، اسے جس امتحان میں ڈالا، اس سے جو سوال کیے جانے والے ہیں، جو کل اس سے پوچھا جانے والا ہے، کیا ان سب باتوں کا جواب اس کے پاس ہے؟ اگر آج مجھے آ کے کوئی کہتا ہے کہ شام تک تم نے مر جانا ہے، ہم میں سے ہر شخص اپنے بارے میں سوچے، کیا میں اس کے لیے تیار ہوں؟ میری نمازیں کیا پوری ہیں؟ کیونکہ نماز تو فرض ہے نا، حساب ہونا ہے، پوچھ ہونی ہے، گنی جائیں گی کتنی تھی فرض اور کتنی پوری کی اور کتنی چھوڑ آئے۔ کیا میں اپنی ساری زکات دے چکی ہوں؟ کیا میرے روزے پورے ہیں؟ کوئی چھوٹے ہوئے رہتے تو نہیں جن کی ادائیگی لازم ہے؟ کیا اگر حج مجھ پہ فرض ہے تو میں نے ادا کر دیا؟ یہ تو اللہ کے حقوق کی بات تھی، اب بندوں کے حقوق کے بارے میں بھی سوچیں۔
کہ اگر کسی سے قرضہ لیا تو واپس کیا یا واپس کرنے کی فکر ہے؟ اگر میں ایک ماں ہوں تو میں نے اپنے بچوں کی تربیت کی ہے؟ اگر میں ایک بچی ہوں اپنے ماں باپ کی عزت اور خدمت کا سوچا ہے کبھی؟ اگر میں ایک بیوی ہوں تو کیا اپنے شوہر کی عزت کرتی ہوں، اس کی بات مانتی ہوں؟ اگر میں ایک شوہر ہوں، یعنی مردوں کے لیے بھی یہ ہے، تو اس صورت میں کیا بیوی بچوں کے حقوق پورے کیے ہیں؟ اگر میں ایک ساس ہوں تو میری بہو کے ساتھ میرا رویہ کیا ہے، ویسا ہی جیسا بیٹی کے ساتھ ہے یا فرق ہے؟ اگر میں ایک بہو ہوں تو کیا میں اپنی ساس کو ماں کی نظر سے دیکھتی ہوں؟ کیا اس کے لیے وہی جذبات رکھتی ہوں جو میں اپنی ماں کے لیے رکھتی ہوں؟ ایک گھر کے اندر میرا معاملہ کیا ہے، اور پھر گھر کے باہر جو میری ذمہ داریاں ہیں، میں اپنے ہمسایوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتی ہوں؟ کیا میرے ہاتھ اور زبان سے ان کو کوئی تکلیف تو نہیں پہنچتی؟ میں اپنے محلے والوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتی ہوں؟ میں مسلمان امت کے ساتھ، مسلمان قوم کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں کے بارے میں کیا سوچتی ہوں؟ مجھے تو امت مسلمہ سے پیدا کیا گیا ہے۔ والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر، مومن مرد ہوں یا مومن عورتیں، ایک دوسرے کے مددگار ہیں، نیکی کا حکم دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں۔ کیا میں نیکی کا حکم دینے والی اور برائی سے روکنے والی ہوں؟ کیا میں بھلائی کی طرف لوگوں کو بلانے والی ہوں؟ ہاں، ابھی تو مجھے اپنی زبان کا بھی جائزہ لینا ہے۔ کیا میری زبان جھوٹ تو نہیں بولتی؟ اس لیے کہ اللہ کے ہاں تو ایک ایک لفظ لکھا جا رہا ہے۔ آج دنیا میں سب سے زیادہ بولنے والے قیامت کے دن سب سے زیادہ چپ ہو جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں ایک ایک لفظ جو زبان سے نکلا وہ سامنے آ جائے گا اور اس کا حساب دینا پڑے گا۔ قرآن پاک میں آتا ہے، یہ بات میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہی کہ آپ کہیں کہ ایسے ہی ڈرا رہی ہے، نہیں۔ سورۃ قاف میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کوئی لفظ اس کی زبان سے نہیں نکلتا مگر ایک حاضر باش نگران اس کو فوراً لکھ لیتا ہے۔ رقیب عتید، پوری طرح تیار ہے، فوراً لکھ کے اسے محفوظ کر لیتا ہے۔ ایک اور جگہ پر فرمایا، وَإِن كُلُّ نَفْسٍ لَمَّا عَلَيْهَا حَافِظ، کوئی شخص ایسا نہیں جس پر کوئی نگہبان نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ خود بھی نگرانی کر رہے ہیں اور فرشتے بھی دائیں بائیں بیٹھے ہیں۔ ایک اور جگہ پر آتا ہے، وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ، کہ تم پر نگرانی کرنے والے موجود ہیں، معزز لکھنے والے۔ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ، وہ جانتے ہیں جو کچھ تم کرتے رہتے ہو، تمہارے ساتھ ساتھ رہتے ہیں۔ جب سب الگ ہو جاتے ہیں وہ نہیں ساتھ چھوڑتے، وہ تنہائی میں بھی ساتھ ہوتے ہیں، وہ دن کو بھی ساتھ ہوتے ہیں، وہ رات کو بھی ساتھ ہوتے ہیں، اور ایک ایک لفظ لکھتے چلے جا رہے ہیں۔ اور قیامت کے دن انسان جب اپنی کتاب دیکھے گا تو پکار اٹھے گا، ما لہذا الکتاب، اس کتاب کو کیا ہو گیا؟ لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها، اس نے نہ تو کوئی چھوٹی بات چھوڑی اور نہ کوئی بڑی بات چھوڑی، مگر ایک ایک چیز کو شمار کر کے گن کے لکھ لیا۔ احصاها یعنی گن کے لکھا۔ ساری زندگی میں اتنے جھوٹ بولے تھے، اتنی غیبت کی تھی، اتنے تانے دیے تھے، اتنے لوگوں کا دل دکھایا تھا۔ ایک ایک سامنے کھڑا ہوگا، جس جس کا ہم سینہ چاک کرتے رہتے ہیں اور اس کو دکھ پہنچاتے رہتے ہیں۔ مسلمان کی تو پہچان ہی یہ ہے، المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدہ، مسلمان وہ ہے کہ جس کی زبان اور جس کے ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں۔ لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ کوئی خواہ ہمارے ساتھ ہو یا رستے سے گزر جائے تو ہم اس کو بھی نہیں چھوڑتے۔ کبھی ہم نے دیکھا کہ مثلا ہم گاڑی پر بھی بیٹھے ہوں، بس ٹانگے میں بھی بیٹھے ہوں، جو رستے میں نظر آئے اس کے اوپر باتیں شروع کر دیں گے، دیکھو یہ فلاں کیا کر رہا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ دیکھو، کسی کو گالی دی، کسی کو تانا دیا، کسی کو برا بلا کہا۔ تبصرے ختم ہی نہیں ہوتے ہمارے کسی وقت۔ گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی آ جائے، اگلی پچھلی کہانیاں، وہی کہانیاں بار بار دہرائے چلے جاتے ہیں، دہرائے چلے جاتے ہیں۔ ان سب باتوں کا حساب ہونا ہے، ان سب باتوں کی پوچھ ہونی ہے۔
یہی تو ہمارا نامہ اعمال ہے، باقی اور ہے کیا؟ نامہ اعمال انسان کا تین چیزوں سے مل کے بنتا ہے، انسان کی سوچ، نیت کہ کوئی کام کس لیے کیا۔ آج ہم سب کو بھی یہاں آنے کی اپنی نیت کا حساب اور جائزہ لینا چاہیے کہ ہم نے یہاں قدم رکھا تو کیوں رکھا، وقت لگایا تو کیوں لگایا، کس لیے آئے ہیں۔ اور ہمارے دل میں بس ایک ہی سوچ ہونی چاہیے، میرے میں بھی اور آپ میں بھی، کہ اس سے ہمارا رب راضی ہو جائے، ہمیں کوئی ایسی بات پتا چل جائے۔ مجھے بھی یہ نہیں کہ یہ باتیں میں آپ کو سنا رہی ہوں، جب میں بول رہی ہوں تو پہلے میرے اپنے کان سن رہے ہیں، کیونکہ اپنا کان نہ سنے تو انسان بول ہی نہیں سکتا۔ اسی لیے جو لوگ بہرے ہوتے ہیں وہ گنگے بھی ہوتے ہیں۔ تو جو انسان بولتا ہے سب سے پہلے اس کے اپنے کان سنتے ہیں۔ تو درس دینے والے کو پہلے خود کو سنانا چاہیے، اسے اپنے آپ کو الگ نہیں کرنا چاہیے۔ تو مجھے بھی اور آپ کو بھی، ہم سب کو بھی نیت کیا رکھنی چاہیے کہ یہاں جو آئے ہیں تو بس اللہ کی رضا کے لیے، کسی انسان کو خوش کرنے کے لیے نہیں آئے، کسی سے تعریف لینے کے لیے نہیں آئے، کسی سے انعام لینے کے لیے نہیں آئے، کسی سے کوئی جزا لینے کے لیے نہیں آئے، کہیں حاضری لگوانے کے لیے نہیں آئے کہ اگر نہیں گئے تو فلاں کہے گا میں نے بلایا تھا تو آیا نہیں۔ نہیں، اگر اس لیے آئے بھی تھے تو یہاں بیٹھ کے ہم سب اپنی نیت کو صرف اس لیے خالص کر لیں اپنے رب کے لیے کہ رب ہماری اس کوشش سے تو راضی ہو جائے، تو آپ دیکھیں گے کہ یہی ہمارا عمل جو ہے یہ ایک نیکی بن جائے گا۔ پھر اسی طرح جو کچھ ہم سنیں، ہماری نیت کیا ہونی چاہیے؟ صرف یہ نہیں کہ ہمارا نالج بڑھ جائے، ہمارے علم میں اضافہ ہو جائے، نہیں، ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ مجھے کوئی ایسی بات پتا چل جائے کہ جس سے میرے اندر کوئی تبدیلی آئے، میں اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جاؤں، میں اس کی رضا کے کام کرنے لگوں۔ کیونکہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے علم ضروری ہوتا ہے، جب تک انسان کے پاس علم نہیں ہوتا، انسان جانتا نہیں ہوتا تو کام نہیں ہو سکتا۔ اس کو ایک چھوٹی سی مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مثلاً اگر کسی کو روٹی پکانی نہیں آتی نا، تو آپ اس کے سامنے پانی، آٹا، کنالی سب کچھ لا کے رکھ دیں اور اس کو آگ جلا دیں، توا رکھ دیں، سب کچھ رکھ کے اس کے پاس سے ہٹ جائیں، لیکن اگر اس کو طریقہ نہیں آتا آٹا گوندھنے کا اور گوند کے پیڑا بنانے کا اور روٹی گھڑنے کا اور ڈالنے کا، تو آپ دیکھیں گے کہ روٹی بھی نہیں پک سکتی۔ علم کے بغیر، سیکھے بغیر، جانے بغیر تو ایک روٹی نہیں پکتی جو روز انسان کو کھانی ہوتی۔ تو علم کے بغیر انسان اپنے رب کو کیسے راضی کر سکتا ہے؟ جب پتہ ہی نہیں کہ ہماری اگلی زندگی ہے کیا اور وہاں کیا کیا پوچھا جائے گا اور اس کا یقین ہی نہیں، تو ہم کام کیا کریں گے؟ پھر انسان کا عمل اس کی سوچ کے بعد اس کے بول سے بنتا ہے۔ جو کچھ انسان بولتا ہے وہ لکھا جاتا ہے، اچھا بولتا ہے وہ بھی لکھا جاتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکلمۃ الطیبۃ صدقہ، اچھی بات بھی صدقہ ہے۔ یعنی صدقہ صرف مال کا ہی نہیں ہوتا، کھانے اور کپڑے کا ہی نہیں ہوتا، اچھی بات کا بھی صدقہ ہوتا ہے کہ کسی انسان کو کوئی اچھا مشورہ دے دے، کوئی اچھی نصیحت کر دے، کوئی اس کا دل خوش کرنے والی بات کر دے، کوئی اس کو اچھی خبر سنا دے، یہ بھی صدقہ ہے۔ تیسری چیز انسان کا عمل ہے، اور عمل انسان کا دو چیزوں پر مشتمل ہے، ایک اس کا ذاتی عمل ہے جیسے نماز روزہ جس کی ابھی بات ہوئی، اور ایک اس کے معاملات ہیں جو دوسرے انسانوں کے ساتھ ہیں۔ قیامت کے دن یہ بھی دیکھا جائے گا کہ ایک انسان نے دوسرے انسانوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدا کی قسم تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہ نہ چاہے جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے۔ دوہرا معیار نہیں، ایک معیار۔ جو اپنے لیے پسند ہے وہی دوسرے کے لیے۔ ہم میں سے ہر شخص جو یہاں بیٹھا ہے سوچے، اپنے سے پوچھے، کیا واقعی میں دوسروں کے لیے وہی چاہتی ہوں جو اپنے لیے چاہتی ہوں؟ ہم میں سے ہر شخص اپنا جائزہ لے، اور ہم خود ہی حساب لے کے اپنے آپ کو جواب دے سکتے ہیں کہ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ میں اپنی بہو کے لیے تو کچھ اور چاہتی ہوں، بیٹی کے لیے کچھ اور چاہتی ہوں، ماں کے لیے کچھ اور چاہتی ہوں، ساس کے لیے کچھ اور چاہتی ہوں، اپنی دوستوں کے لیے تو کچھ اور چاہتی ہوں، لیکن جو لوگ میرے دوستوں میں نہیں ہیں ان کے لیے میں کبھی سوچتی بھی نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، المسلم اخو المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، لا یظلمہ، وہ اس پہ ظلم نہیں کرتا، اس کو رسوا نہیں کرتا، اسے دوسروں کے حوالے نہیں کر دیتا۔ قرآن پاک میں مومنوں کو باہم کیا بتایا گیا، انما المؤمنون اخوا، سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک سوچے، واقعی
ایسا ہی سمجھتے ہیں؟ ہم مسلمانوں کے اندر کیا آپس میں ایک دوسرے کے لیے ایسے ہی جذبات ہیں جیسے ایک گھر میں پائے جانے والے بھائیوں کے اندر ہوتے ہیں؟ اب تو بھائیوں کے اندر بھی کہاں محبتیں رہ گئیں، وہاں بھی عداوتیں شروع ہو گئیں۔ تو ہم نے تو اپنی زندگی کو ان عداوتوں اور نفرتوں کے ساتھ خود جہنم بنا لیا۔ آپ دیکھیں کہ جنت جو ہے وہ پرامن لوگوں کی بستی ہے، وہاں وہی جا سکتا ہے جو دنیا میں پرامن طریقے سے جینا جانتا ہو، جو خود جیے اور دوسروں کو جینے دے۔ لیکن ہم میں سے ہر ایک اپنے عمل کو دیکھے۔ ہم ہمیشہ یہ تو دیکھتے ہیں دوسرے ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ ہم دوسروں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں۔ اگر ہم یہی آج سیکھ جائیں تو ہماری آخرت سنور سکتی ہے۔ ہم صرف یہ نہ دیکھیں کہ دوسروں نے ہمارے ساتھ کیا کیا، ہم یہ بھی دیکھیں ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ اگر وہ ہمارا خیال نہیں رکھتے تو ہم نے ان کا کتنا خیال رکھا، اگر وہ ہماری عزت نہیں کرتے تو ہم ان کی کتنی عزت کرتے ہیں، اگر وہ ہم کو نہیں دیتے تو ہم ان کو کتنا دیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا ہے ہم کو؟ کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں، جو مجھے محروم کرے میں اس کو دوں، جو مجھ سے تعلق نہ رکھے میں اس سے تعلق رکھوں۔ اور ہمارا حال کیا ہے؟ ہم کتنے تکبر میں مبتلا ہو جاتے ہیں، فلاں مجھے نہیں پوچھتا، نہ پوچھے میں بھی، میں تو اس کی شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ مسلمان تو ایسی باتیں نہیں کرتا۔ اس لیے ہم سب کو ان چند چیزوں کی طرف اپنی آخرت کے لیے، کیونکہ آخرت کا موضوع ہے، اور آخرت میں یہ نہیں سوال ہوگا کہ کتنے مالدار تھے تم، کتنے خوبصورت تھے تم، کتنے عالم تھے تم، کتنے بڑے قاری تھے تم، کتنے بڑے حافظ تھے تم۔ یہ دیکھا جائے گا کہ تمہاری سوچ کیا تھی، تمہاری گفتگو کے ٹاپک کیا تھے، تمہاری گفتگو کی دلچسپیاں کیا تھی، اور تمہارا عمل کیا تھا، تمہارا لوگوں کے ساتھ تعلق کیا تھا۔ لہذا ہم میں سے ہر ایک کو اپنی انہی خطوط کے اوپر اپنے عمل کی درستگی کی کوشش کرنی ہے، ورنہ ایک وقت آئے گا کہ اس دنیا سے خاتمے کا اعلان ہو جائے گا، آخری سفر شروع ہو جائے گا، اور ہم میں سے ہر ایک خود سے پوچھے کہ کیا آج اگر یہ اطلاع آئے کہ آج تمہاری موت کا دن ہے تو میں اس کے لیے تیار ہوں، اور اگر نہیں ہوں تو ایک دن تو آ ہی جانا ہے، جیسا کہ سورۃ المؤمنون کی ان آیات میں آ رہا ہے، حتی اذا جاء احدہم الموت، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی ایک کے پاس موت آ جائے گی۔ اور ایک ایک کے پاس آئے گی نا، بتائیں آج تک دنیا میں کون بچا؟ جو بھی دنیا میں آیا اس کو جانا پڑا۔ ہر روز سورج نکلتا ہے تو غروب ہوتا ہے نا، ہر پھول جو پیدا ہوتا ہے ختم ہو جاتا ہے، ہر بچہ جو دنیا میں آتا ہے بوڑھا ہو کر دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، اور کبھی اس سے پہلے ہر چیز جو دنیا میں آئی اسے ایک دن واپس جانا ہے۔ کل من علیہا فان، ہر چیز فنا ہونے والی ہے۔ ویبقى وجہ ربک ذل جلال والاکرام، اور تیرے رب کی عزت و اکرام والی ذات ہی باقی رہنے والی ہے۔ لہذا جب ہم دنیا میں آئے تو ہمیں واپس جانا ہے، حتی اذا جاء احدہم الموت، یہاں تک کہ جب ان میں سے کسی ایک کی موت کا وقت آ جائے گا۔ قال رب ارجعونی، کہے گا اے میرے رب مجھے واپس بھیج۔ ہر مرنے والا کیا کہے گا؟ اللہ مجھے واپس بھیج، ابھی میں مرنا نہیں چاہتا۔ کیوں؟ لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں نیک کام کروں۔ یعنی آج ہمارے پاس وقت ہے، موقع ہے، لیکن ہمیں قدر نہیں اس وقت کی۔ ہم یہ وقت گنوا رہے ہیں، ہم اس وقت کو ضائع کر رہے ہیں۔ ایک کے بعد ایک دن گھٹتا چلا جا رہا ہے اور ہم موت کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ لیکن جب موت آ جائے گی تو انسان کیا کہے گا؟ رب ارجعون، میرے رب مجھے واپس لوٹا۔ اب مجھ کو سمجھ آ گئی کہ آگے کس چیز کا سوال ہے، کس چیز کا حساب ہے، اس لیے مجھے واپس بھیج کہ میں اب تیاری کر کے آؤں۔ لعلی اعمل صالحا، شاید کہ میں نیک کام کروں۔
فی ما ترکتو، اس دنیا میں جسے میں چھوڑ آیا وہاں واپس بھیج دے، کلا ہرگز نہیں، اب کوئی واپسی نہیں۔ کبھی آپ نے دیکھا کہ کوئی شخص قبر سے اٹھ کے واپس آ گیا ہو، کہ مجھے ایک موقع اور ملا؟ کوئی ایسا واقعہ نہیں ملتا کہ جانے والے پھر واپس لوٹ کے آئے ہوں۔ کلا ہرگز نہیں، انہا کلمتن، یہ تو ایک بات ہے، ہوا قائلہا، وہ اس کو کہہ رہا ہے، یہ تو صرف کہنے والا کہہ رہا ہے، کرنا اس نے کچھ نہیں، اس لیے کہ دنیا میں اس کو یہ ساری حقیقتیں بتا دی گئی تھی، یہ ساری باتیں سمجھا دی گئی تھی، لیکن اس نے کوئی بات مان کر نہ دی، کسی بات کا یقین نہیں کیا۔ لیکن بات یہ ہے کہ آج ہم کو یقین نہیں آتا، مگر وقت ہے، کل یقین آ جائے گا، لیکن وقت نہیں ہوگا۔ یہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ اور ہم یقین کیوں نہیں آتا؟ کیا اللہ کی کوئی بات جھوٹی ہو سکتی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ کی کسی بات میں شک ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ لیکن یقینی بات ہونے کے باوجود بھی ہمارا عمل کیوں نہیں بدلتا؟ ہماری زندگی میں تبدیلی کیوں نہیں آتی؟ شاید اس لیے کہ ہم یہ ساری باتیں دوسروں کے لیے سمجھتے ہیں، اپنے لیے سمجھتے ہی نہیں۔ ہم سمجھتے ہیں وہ کوئی دوسرا مر رہا ہے، میں نے تو نہیں ابھی مرنا، یہ یقین کرتے ہیں مرا ہوا تو یہ پڑا ہے، میں تو شکر ہے زندہ ہوں، ابھی میرے بڑے دن ہیں۔ نہیں، بعض اوقات دیکھا ہوگا مردے کو لوگ ہاتھ لگاتے ہوئے ڈرتے ہیں، شاید یہ پکڑ لے گا ہم کو، ہمیں بھی ساتھ نہ لے جائے۔ لیکن نہیں، اس کمرے میں جانے سے خوف کھاتے، کس بات کا خوف آتا ہے؟ آپ ہی کا بھائی تھا، بہن تھی، بیٹی تھی، بہو تھی، جو گئی دنیا سے، ڈرتے کیوں ہیں اس کمرے میں جانے سے، اس بیڈ پہ بیٹھنے سے، اس کام کے کرنے سے جس سے اس کی وفات ہوئی؟ ان چیزوں کا تو ڈر بیٹھ جاتا ہے، کیونکہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے ہیں نا یقینی بات۔ لیکن جو اللہ تعالیٰ بات بتاتے ہیں اس کا فکر ہی کوئی نہیں، اس پہ یقین ہی کوئی نہیں۔ بہرحال فرمائیں، یہ تو بس باتیں ہیں جو کہہ رہا ہے، اس نے کرنا کچھ بھی نہیں۔ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ، اور ان کے پیچھے ایک برزخ ہے اس دن تک جب وہ اٹھائے جائیں گے۔ برزخ، یہ لفظ دراصل فارسی سے ہے، برزخ پردہ کا لفظ عربی میں برزخ بن گیا، اس کا لفظی معنی ہے حجاب، اوٹ، آڑ۔ یعنی انسان جب فوت ہو جاتا ہے تو جس دنیا میں جاتا ہے اس میں اور اس دنیا میں ایک پردہ حائل ہو جاتا ہے، ایک دیوار آ جاتی ہے۔ ادھر والوں کو نہیں پتا وہاں کیا ہو رہا ہے، وہاں والوں کو نہیں خبر پیچھے کیا ہو رہا ہے۔ آپ دیکھیں، میرے بھی اور آپ کی بھی جتنے عزیز فوت ہو چکے ہیں، ان میں سے بعض سے کتنی محبت ہوتی، جب وہ فوت ہو جاتے ہیں تو ہمارا بڑا دل چاہتا ہے کوئی طریقہ ہو، پتا چلے ان پہ کیا گزر رہی، وہ خوش ہیں کہ نہیں ہیں۔ اچھا، سب لوگ آ کے بتاتے ہیں ہم نے خواب میں دیکھا اس طرح اس طرح، آپ کہتے ہیں مجھے خواب کیوں نہیں آتی، مجھے تو نظر نہیں آتے۔ یعنی جو جتنا عزیز ہوتا ہے نا، وہ اتنا ہی نہیں پتا چلتا اس کے ساتھ کیا گزر رہی، دور پار والے شاید پھر بھی خواب میں آ جاتے ہیں، قریب والے نہیں آتے اور نہیں کوئی بتاتے۔ آتے بھی ہیں تو کیا دیکھتے ہیں؟ وہی دنیا والے کو خواب دیکھ لیتے ہیں، یہ نہیں پتا چلتا کہ قبر میں حساب کیسے ہوا، کیسے گزر رہی ہے، کن لوگوں کا ساتھ ہے، کیسی عزت ہے، یا کیا دکھ اور تکلیف ہے۔ اب دیکھیں دنیا میں سر درد ہوتا ہے یا کوئی تکلیف ہوتی ہے، خود گولی نہیں کھا سکتے، کسی کو آواز دے دو فلاں تو مجھے گولی لا دو، میرے سر میں درد ہے، مجھ سے پانی نہیں پیا جا رہا تو مجھے پانی پلا دو، ذرا میرا سر دبا دو۔ قبر میں کس کو پکاریں گے؟ اس اندھیرے گھر میں کس کو آواز دیں گے؟ سب کچھ ختم ہو کے رہ جاتا ہے اور وہاں کوئی حال پوچھنے نہیں آتا۔ آتے بھی ہیں تو بار بار سے چلے جاتے ہیں، اندر نہیں آتے۔ آپ دیکھیں نا، دنیا میں اگر کوئی عزیز قریب آئے اور باہر سے چلا جائے تو آپ کہتے ہیں ہائے تم کیسے ہو، تم باہر سے چلے گئے، اندر نہیں آئے، بیٹھے نہیں ہو، حال ہی نہیں پوچھتے ہو، خبر ہی نہیں لیتے ہو، اتنے دن شکل ہی نہیں دکھاتے ہو، شکوے کرتے ہیں نا ہم، وہاں کس سے شکوا کریں گے کہ ہائے تم آتے ہی نہیں ہو، اندر ہی نہیں آئے، میرا حال ہی نہیں دیکھا، میرے درد کوئی نہیں پہچانا۔ تنہائی کا گھر، کیڑوں کا گھر، مٹی کا گھر، کوئی حال نہیں پوچھتا، کوئی کام نہیں آتا، کوئی کسی کا دل چاہتا ہے بھولے بسرے تو کوئی دعا کر دے، کوئی ہمارے نام پہ صدقہ خیرات کر دے، لیکن لوگ تو اپنے لیے صدقہ خیرات نہیں کرتے، ہمارے لیے کہاں سے کریں گے؟ لوگ تو اپنی نماز نہیں پڑھتے، اپنے لیے دعا نہیں کرتے، ہمارے لیے کون کرے گا؟ آج تو دنیا کا حال یہ ہوتا جا رہا ہے نا، مرنے والے کو تو یہی دو چیزیں فائدہ دیتی ہیں،
کوئی ہمارے لیے دعا کرے، کوئی ہمارے لیے صدقہ کرے، وہ تو اپنے لیے کرنے کو بھولے ہوئے ہیں، اتنی دنیا نے ان کو بھلا رکھا ہے، صبح شام شام سویر ہوتی ہے، وہ مصروف ہیں مصروف ہیں، اپنے کاموں میں لگے ہوئے ہیں، بھاگ دوڑ میں لگے ہوئے ہیں۔ تو جب دنیا اتنی خود غرض ہے، اتنی بے وفا ہے کہ دن رات اس کی بے وفائیاں دیکھتے ہیں، دن رات دیکھتے ہیں، تو کیوں بھول جاتے ہیں کہ دنیا میں ہوتے ہوئے، ہماری آنکھوں کے دیکھتے ہوئے یہ سب کچھ کرتے ہیں، ہمارے مرنے کے بعد کیا کیا نہ کریں گے۔ وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ، اس پردے کے پیچھے کیا کیا نہ کریں گے، کون یاد رکھے گا، کون دعائیں کرے گا، کون ایسا مخلص ہوگا۔